انسان کے اندر یہ جو سات لطائف ہیں، ان ہر لطیفے کی ایک زبان ہوتی ہے، جیسے لطیفہ قلب ہے اس کی اپنی زبان ہے، اسی طرح جو آپ کی روح ہے اس کی اپنی زبان ہے، اور پھر اسی طرح لطیفہ انا جو ہے۔ یہ جو ہماری عقل ہے نا، یہ عقل ہماری اس دنیا کے لیے ہے۔ جب ہم اس دنیا سے اوپر چلے جاتے ہیں تو پھر وہ جو زبان ہے نا، وہ بولی نہیں جاتی۔ جو اللہ کہنا چاہتا ہے وہ انٹرنلی ہمارے دل میں چلی جاتی ہے بات، وہ ہم سمجھ جاتے ہیں، اور جو ہم اللہ کو کہنا چاہتے ہیں وہ ہمارے دل سے نکل کے اس کے پاس چلی جاتی ہے۔ کبھی غور نہیں کیا کہ کون سی زبان ہے، لیکن زمین پر جب آپ واپس آئیں گے اور کسی کو احوال بتائیں گے تو اپنی زبان میں بتائیں گے۔ یہ ایک اسٹرینج فینومینن ہے۔ تو انسان کو تو سریانی نہیں آتی ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ کو اردو نہیں آتی۔ اب اللہ کی زبان عربی بھی تو نہیں ہے نا، اللہ کی زبان عربی کہاں ہے؟ یہ تو ہمارے عربی جو بھائی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے اوپر رحم فرمائے، انہوں نے پتہ نہیں کیا کیا اپنی طرف سے بکواس کر دی ہے۔ جیسے کہ کہتے ہیں کہ جی ایک روایت میں لکھا ہے لغت العربی یا لغت الجنہ۔ ابے باقی جو لوگ ہیں، ہم تو جو بھائی پھیرو میں پیدا ہوا ہے، لاہور میں پیدا ہوا ہے، یہ پھر کہاں جائیں گے؟ سب جہنم میں جائیں گے؟ یہ تو سب پنجابی، اردو، سندھی بولتے ہیں۔ اب لغت الجنہ لغت العربی ہے کہ بھائی جنت کی زبان اگر عربی زبان ہے تو بنگالیوں کا، پاکستانیوں کا کیا، وہ متیش کہاں جائے گا بیچارہ؟ عربی سیکھ لے تاکہ جنت میں جائے۔ تو ایسی بات نہیں ہے، یہ لوگوں نے اپنی طرف سے بنائی ہوئی ہیں۔ اس موضوع پر جو ہے میں کم بات کرنا چاہتا ہوں، لیکن ایک چھوٹی سی بات میں آپ کو کہہ دیتا ہوں، زیادہ نہیں بتاؤں گا، چھوٹی چھوٹی سی جو ہے باتیں میں آپ کو بتاؤں گا۔ انسان کے اندر یہ جو سات لطائف ہیں، ان ہر لطیفے کی ایک زبان ہوتی ہے، جیسے لطیفہ قلب ہے اس کی اپنی زبان ہے، اسی طرح جو آپ کی روح ہے اس کی اپنی زبان ہے، اور پھر اسی طرح لطیفہ انا جو ہے اس کا تعلق جو ہے عالم میں اس سے ہے، احدیت سے۔ تو لطیفہ انا کی زبان سریانی ہے، کیونکہ اس کا تعلق ہی ادھر سے ہے نا۔ جب اللہ سے آمنا سامنا ہو جاتا ہے تو پھر ہمارا لطیفہ انا وہی زبان بولتا ہے جو اللہ کی زبان ہے۔ اچھا، اب جو ہم اس وقت جو زبان بول رہے ہیں، یہ زبان تو ہمارے جسم کی ہے، یہ زبان ہماری روح کی ہے کیا؟ نہ، یہ زبان ہمارے قلب کی ہے، یہ زبان تو ہمارے جسم کی ہے، اور یہ جسم ادھر ہی رہ جائے گا۔ جو چیز آپ کی منور ہوگی وہی زبان آپ بولیں گے۔ Our TV, the place to connect with God.